الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے پیارے سبسکرائبر امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے آج کے بعد سب سے پیاری بات اور میرے صرف سبسکرائبر کے لیے کتنی دکھ کی بات ہوتی ہے کہ ہم کسی پر اندھوں کی طرح اعتماد کرتے ہیں اور وہ ثابت کرتے کہ ہم واقعی اندھے ہیں کتنی دکھ کی بات ہوتی ہے کہ ہم کسی پر اندھوں کی طرح اعتبار کرتے ہیں اور سامنے والا واقعی ہمیں اندھا ثابت کر دیتا ہے کہ یہ تو اندھے ہیں ان کو کیا نظر آتا ہے میں جو مرضی کرتا ہوں اور ہم اس کے اوپر اندھوں کی طرح اعتبار کرتے ہیں اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کو خواب کی تعبیر بتانے جا رہی ہوں کہ اگر آپ خواب میں پانی کا شور دیکھتے ہو یا آپ کسی ایسے مقام پر ہیں جہاں پر بہت زیادہ پانی ہے اور اس میں بہت زیادہ شور ہے آپ کے کانوں میں پانی کا شور محسوس ہو رہا ہے تو کوئی نہ کوئی پریشانی آنے والی ہے فکر لاحق ہونے والی ہے یعنی کسی نہ کسی ایسی مصیبت میں پریشانی میں آپ پھنسنے والے ہو اپنے آس پاس یا پھر کاروبار میں یا گھریلو کسی پریشانی میں پھنسنے والے ہو طریقہ اس سے بچنے کا آپ کے پاس بہت نایاب ہے استغفر اللہ کی تسبیح آپ ہر وقت کرتے رہا کریں نماز پڑھا کریں قرآن پاک پڑھا کریں اور نمبر 3 فوراً ہی 2 نفل رکعت نماز توبہ پڑھیں اور اس جو پریشانی ہے اس سے نجات کے لیے اپنے رب سے دعا کریں اجازت دیں اپنا خیال رکھیے گا دعا میں یاد رکھیے گا اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اجازت دیں اللہ حافظ